قول الله يا حبيب الله. امام احمد رضا خان رحمۃ اللہ علیہ ایسے قادر الکلام شاعر ہیں، کہتے ہیں کلام الامام امام الکلام، سبحان اللہ، کلاموں کا سردار ہوتا ہے، سبحان اللہ. امام صاحب کے شاگرد تھے ارشاد اور ناطق، دو شاگرد تھے. انہوں نے آ کر عرض کیا، حضور متروک البحر ہے، ایسی شاعری کرنا لوگوں نے چھوڑ دی ہے کہ وہ تین چار زبانوں کو یا دو زبانوں کو مکس کر کے کلام لکھیں. ہاں جی. تو اعلیٰ حضرت سرچ کیا، انہوں نے حضور دو زبانوں میں کلام لکھ دیں کیونکہ یہ بحر متروک ہو چکی ہے، دو زبانوں میں.